بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ و رفا والسلام على عباده التي لصدفہ و مباد قول اللہ تعالی انم فتیت آمنوا دربیم مزیدناہم مدار و على قلوبیم اذقاہم آلی و قار صدر مہترم اور معزز سامین اکرام اکرام آج کی اس پرنور محفل اور بابرکت مدلس میں میں چاہتا ہوں کہ کچھ اپنے نوجوان ساتھیوں کے خون کو کرواؤں ان کے جو و بلے کو محمیز لگاؤں اور انہیں اس وقت کے پرختر حالات سے آگاہ کر کے اپنا فریضہ ادا کرنے کی کوشش کروں جن کے بارے میں اللہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے ایک حقیقت اپنے درد کرن کا اظہار اس پیغام کے ساتھ کیا تھا فرمایا تیرے صوفے ہیں افرنگی تیرے قاری ہیں ایرانی تیرے صوفے ہیں افرنگی تیرے قاری ہیں ایرانی لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی اس چیز کو اور تہذیب حاضر کی تجلی میں کہ پایا میں نے اس جنہ میں محراج مسلمانی تو دو مجھ پہدار ہوتی ہیں جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں نئی تیرا نشیمن قصر سلطانی کے حُمد پر دشاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں حضرات یہ ایک نا قابل تردید حقیقت ہے کہ آج حالات اتنے پر خطر ہیں اتنے سنگین اور اتنے نازک ہیں کہ کبھی تاریخ میں اس قسم کے حالات سننے میں نہیں آئے یہ مغرب تہذیب یہ تمتن کی دل فریبیاں یہ خود غرضی و خود فراموشی یہ رقابت و حوصنا کی یہ فطرت کی طاقت و گوریہ کرنے والا فکر اٹھتا یہ ترقیات کے پردے میں تنظر انحطاعت اس سے قبل دیکھنے میں نہیں آیا اور پھر یہ قوم ملت اپنا بہندرین اساسہ اپنے بلند مقام اور عمدہ معیار اور اپنی سیادت اور قیادت کی اور تصول رکھنے کے باوجود دوسروں کی تستنگر بنی ہوئی ہے اس امت کے افراد اس امت کے نوجوان اپنی تہذیب اور اپنے کلچر اور ثقافت اور اپنے مقام معیار سے آسنا ہی نہیں اور دوستو خاص طور پر امت مسلمہ کا وہ نوجوان امت مسلمہ کا وہ نوجوان جو ستاروں پر مندر ڈال دیا کرتا تھا جو پہاڑوں کو زیر کر لیا کرتا تھا جس کے آگے بڑی بڑی طاقتوں کی جمع فم ہو جائے کرتی تھی جو دریا اور سمندروں میں اپنے راستہ تلاش کر لیتا تھا جن کے حضم سفر سے چٹانیں چور ہو جائے کرتی تھی جن میں مریم سلیمان جیسی دانائی اور ایوب جیسا سبر تھا وہ نوجوان جو صرف اور صرف خدا کے سامنے جھک سکتا تھا لیکن دوستو آج وہ نوجوان جو بے باکی وہ شجاعت عفت و عصمت اور عزم و حوصلے سے عبارت تھا زندگی کے میدان میں وہ سب سے پیچھے ہیں وہ نوجوان سب سے پیچھے ہیں اس کے حصے میں اگر کچھ ہے تو تاثر باب عائش و سرمستی اور آرام راحت ہے ان کی زندگی ان کے سیرت و کردار اور ان کے ذہن و دماغ میں اور ان کے عقل میں کوئی انقلاب تصویر ابھر کر نہیں آتی جبکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ نوجوان انقلاب کے پیش قیمہ ہوتے ہیں مستقبل کی تعمیر میں ان کے افغان آزائن کو بڑا دخل ہوتا ہے ان کی تعمیر قوم ملت کی تعمیر اور ان کی تخریم قوم ملت کی تخریم ہوتی ہے اگر ایک ٹھوز ہزائی اور سر فروشہ میں جذبہ لے کر ایک بار اڑ جائے تو دنیا میں پھر ایک مرتبہ امن و آجتی اور مساوات و رواداری کا درس دور آئے جا سکتا ہے اس رائے زمین پر تاریخ بن زیاد محمد بن قاسم صفی محمد فاتح رحمہ اللہ کی کارناموں میں رنگ اور روگن بھرا جا سکتا ہے ان کی یاد آج کے نوجوان تازہ کرا سکتے ہیں دوستو اسپین، ہندوستان دنیا الفت و محبت اور بامقصد زندگی گزارنے کا گہوارہ دوبارہ بن سکتے ہیں لیکن اس کے لیے ضرورت ہے کہ آج کا نوجوان ان کی تاریخ پڑھ کر صرف روشانہ عزم لے کر اور نئی بیداری اور جدہ کانا اسلامی طرز کی روح کے ساتھ میدان میں آئے مایوسی و نامیدت و سے پشت ڈال کر حضرات حقیقت بھی یہی ہے کہ جب جوان و کا بھی روح بیدار ہوتی ہے چیتے کا جگل اور شاہین کا تجسس سو ہوتا ہے تو وہ اپنا نشے میں تلاش کرتا ہے ہر چیز سے نمرد آج نہ ہونا اور اسے خدا کے آگے لاکر ڈالنا اپنا فریضہ ہوتا ہے پھر اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ مشرت قدم اور آرام گاؤں میں اپنا مسکن تلاش نہیں کرتا آرام گاؤں میں اپنی جگہ تلاش نہیں کرتا بلکہ وہ خمدار اور زلف تر ذلف زندگی گزارنے کے ساتھ پنجہ آزما ہوتا ہے اور وہ اپنی بیداری سے ایک نیا انقلاب پیدا کرتا ہے میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ میں سے کوئی نہ کوئی ایک ان دین مدارس کے تحت تعلیم حاصل کر کر ایک نیا انقلاب پیدا کرے گا میں اپنی بات افتاد کرتا ہوں وآخر تاوان نے حمد علیہ